بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عم ابو احمد وراب في نسيم تي في يدفع عنك يا شباب. هوب كاب لو جوي خريه سي الله رب لذت ذات اپكم زمان اپ رح کے ساتھ رکھے. آج میں حاضر ہوں چھوٹے سے بلاگ کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں نیا ویڈیو. ایکچولی میں ابھی ایک گاڑی نئی پرچیز کیا تھا, باہر سے گاڑی منگوایا تھا, ایک جاپنی سے میں نے پرچیز کی تھی. اور گاڑی ایکچولی 1996 ماڈل ہے, 1996 ماڈل. تو سوچا اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کروں. ایکچولی یہ کنڈیشن ابھی کچھ ایسی ہے اور انشاءاللہ میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں, اور جب اس کو میں ماڈیفائی کروں گا تب بھی میں آپ کے ساتھ اس کا پارٹ ٹو شیئر کروں گا. اور اگر کوئی دوست احباب اگر سیلنٹ پرچیز کرنا چاہتے ہیں میرے پاس, وہ بھی ہمارے پاس گاڑیاں ہوتی ہیں جیسے امریکن کارز ہیں, مرکری ہے, فورڈ ہے, اس طرح کی جتنی بھی ہمارے پاس اینچی کارز ہیں, وہ اگر کسی بندے کو پرچیز کرنی ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسٹیٹمنٹ میں اپنا نمبر مینشن کر دوں گا اور آپ ویڈیو کو کرتے ہیں ان شاء اللہ. چھوٹے سے چھوٹے بات شروع. یہ تو فرینڈ ویڈیو کی اسٹارٹنگ میں آپ کو بتایا کہ یہ اینٹی کارز میں اکثر ہوتا یہ ہے کہ ان کے جو پارٹس ہیں نا یہ مارکیٹ میں ملتے نہیں ہیں, تو اکثر ہمیں باہر کے ممالک سے منگوانے پڑتے ہیں. جیسے دیکھیں یہ میں نے ابھی امریکہ سے منگوایا, ابھی جس کا لیے ریسیو کیا تھا, اس کے کچھ ایسے پارٹس تھے, باقی تو الحمدللہ باقی تقریباً کچھ پارٹس مجھے یہیں سے مل گئے اور کچھ پارٹس مجھے امریکہ سے منگوانے پڑے. یہ دیکھیں, اور یہ دیکھیں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں, ابھی جس میں کل یہ پارسل ریسیو کروایا تھا یہ آر ایم ایس سے تھرو کل آیا تھا. یہ دیکھیے یہ ارجنٹ پہ اس پہ کل منگوایا, یہ تقریباً اس کو ایک ماہ لگ جاتا ہے. جب اگر آپ کچھ پارٹس وغیرہ باہر سے منگواتے ہیں نا تو تقریباً 30 ڈیز, 25 کچھ اس طرح کچھ لگتے ہیں کچھ ہیں یہاں. تو یہ دیکھیں یہ اس کی پوری ڈیٹیلز ہے. یہ دیکھیے اس کا چھوٹا ویٹ اور جتنے کا جو میں نے وہاں سے پرچیز کیا ہے, اور دیکھیے ایس ایس این ملک کے نام سے. یہ دیکھیں یہ چھوٹے سے پارٹس ہیں, اب انشاءاللہ ماڈیفائی کروانے کے بعد میں آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ اس کے دوسرے پارٹ میں. ڈرائیو کرے ماشاء اللہ, بالکل جو نا ایک اسکریچ تک نہیں اس پہ, اور ان شاء اللہ امید ہے کہ دیکھیے جب یہ ماڈیفائی ہوگی تو بڑی جو نا بٹر فلائی بن جائے گی.
तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आएगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो शेयर करें इंशाल्लाह। और इसी चैनल में आपको मेरे बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोज हैं, जो जवाबदार या मकबूला मन या बहुत सारे जो ना सऊदीया की न्यूज़ के जो टी वी अपडेट है उसके रिलेटेड है, तो आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलती है नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपने ख्याल, बेमान अल्लाह और अपना खैर।